بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رشتوں میں رکاوٹ کی وجہ سے بہت سے لوگ پریشان رہتے ہیں، اس کے لیے دو عمل بہت فائدہ مند ہیں۔ پہلا عمل تو یہ ہے کہ فجر کے بعد، عصر کے بعد اور رات کو سوتے وقت قرآن مجید کی سورہ اخلاص 3 بار، سورہ فلق 3 بار اور سورہ ناس 3 مرتبہ اس کی تلاوت کر لی جائے اور ہاتھوں پہ دم کر کے ہاتھوں کو بدن پہ پھیر لیا جائے، اس سے انشاءاللہ تعالیٰ ہر طرح کی رکاوٹیں ختم ہو جائیں گی۔ اور دوسرا وظیفہ یہ ہے کہ دن میں 1 بار یا 2 یا 3 بار نماز کے بعد 60 مرتبہ تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم، یہ تیسرا کلمہ 60 مرتبہ تلاوت کر لیا جائے، انشاءاللہ اس کی برکت سے بہت جلدی رشتے کے حصول میں آسانی ہوگی۔